अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, अपनी नेक्स्ट वीडियो के साथ आपको वेलकम करता हूं अपने इस चैनल में। उम्मीद है सब खैरियत से होंगे। तो चलते हैं आज की अपनी अहम न्यूज और इन्फॉर्मेशन की जानब। सबसे पहले दोस्तों बात करेंगे ओवरसीज पाकिस्तानियों के लिए एक और कानून तैयार, और इस पे काफी अहम अपडेट्स हैं जो आ रही हैं, जिस पे मैंने ऑलरेडी बात की है, लेकिन इसमें कुछ मजीद तफसीलात हैं जो सामने आ रही हैं। इस पे बात करेंगे। उसके बाद वालिदैन को स्पेन कौन लोग आसानी के साथ बुलवा रहे हैं, क्योंकि काफी दोस्तों के कमेंट आए हैं कि काफी फैमिलीज अपने वालिदैन को अपने साथ लेके आ रही है या बुलवा रही है। ये कौन से फैमिलीज हैं या क्या तरीकाकार है, कौन से लोग जो हैं वो आसानी के साथ अपने वालिदैन को अपने पास बुलवा सकते हैं, ये रिक्वायरमेंट्स आप लोगों के साथ शेयर करूंगा। उसके बाद इंग्लैंड प्राइम मिनिस्टर का यूरोपियन के लिए आखिरकार एक अहम ऐलान, इस पे बात करेंगे। और उसके आखिर में बात करूंगा इस वीडियो के अनपढ़ लोगों के लिए जो स्पेन की नेशनलिटी का इम्तिहान है उसका तरीकाकार क्या है। कुछ दोस्तों की इस पे भी कमेंट आए हैं, इसको कवर करूंगा वीडियो के आखिर में। तो दोस्तों वीडियो की डिटेल्स की तरफ जाने से पहले आपको बताता चलूं कि कौन से लिंक्स आपको मिलेंगे। आज दोस्तों इंग्लैंड प्राइम मिनिस्टर का जो यूरोपियन के लिए अहम ऐलान है, इसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक नंबर 1 मिल जाएगा। आप इसको क्लिक करके खुद भी रीड कर सकेंगे। इसके साथ साथ तमाम दोस्तों से गुजारिश है जो इस चैनल पे नए हैं, लाजमी तौर पे चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि मजीद ऐसी आने वाली वीडियोस आप तक बर वक्त पहुंच सकें। तो दोस्तों बात करते हैं कि ओवरसीज पाकिस्तानियों के लिए एक और कानून जो कि अभी डे बाई डे मजीद उस पर अमल दरामद शुरू किया गया है नादरा डिपार्टमेंट की तरफ से। उसकी क्या नई अपडेट्स हैं, जैसे कि आप जानते हैं कि डुअल नेशनलिटी कुछ अभी भी यूरोपीय यूनियन में भी कंट्रीज मौजूद हैं, और पूरी दुनिया में बेशुमार ऐसी कंट्रीज हैं जिनके साथ पाकिस्तान के डुअल नेशनलिटी के एग्रीमेंट्स नहीं है। आज से तकरीबन 1 साल पहले जो है 19 ममालिक थे, लेकिन अब 3 ममालिक को मजीद को ऐड करके 22 ममालिक ऐसे हो चुके हैं जिनका पाकिस्तान के साथ डुअल नेशनलिटी का एग्रीमेंट है। ये जो 3 ममालिक ऐड किए गए हैं रिसेंटली 1 साल 1.5 साल के अंदर अंदर, ये 3 के 3 ममालिक जो हैं ये ना सिर्फ यूरोपीय यूनियन के मेंबर हैं बल्कि ये शेंजन मेंबर भी हैं। इनमें जो नुमाया ममालिक हैं जर्मनी, लक्समबर्ग और नॉर्वे है। नॉर्वे ने बहुत सारी शिकें जो है वो शेंजन की एक्सेप्ट की हैं, लेकिन कंप्लीट शेंजन कंट्री नहीं है, लेकिन वो यूरोपीय यूनियन का मेंबर कंट्री है। जो तीनों ममालिक जो हैं अभी रिसेंटली ऐड हुए हैं। हमारी बदकिस्मती समझ लें या जो भी है, पुर्तगाल और स्पेन ये 2 ममालिक ऐसे रह गए हैं इन तमाम ममालिक के दरमियान जिनका अभी तक पाकिस्तान के साथ डुअल नेशनलिटी का एग्रीमेंट नहीं है। आज से चंद दिन पहले मैंने एक वीडियो अपलोड की थी। एक दोस्त ने मुझे लेटर भेजा था जो कि नादरा की तरफ से उनको रिसीव हुआ था। वो लेटर ये था कि आपने उस मुल्क की नेशनलिटी रखी हुई है और आप उस मुल्क की नेशनलिटी पे आए हैं पाकिस्तान, आपने चक्कर लगाया है जिस मुल्क के साथ पाकिस्तान का डुअल नेशनलिटी का एग्रीमेंट नहीं है, और हमने आपका रिकॉर्ड चेक किया, आपके पास पाकिस्तान की नेशनलिटी भी है, इसके साथ साथ उस मुल्क की नेशनलिटी भी है। तो अब आपने जो है वो नादरा का ऑफिस जो है फला डेट को चक्कर लगाना है। अब वो जो दोस्त हैं वो अभी तक नहीं गए, और काफी मैंने उस वीडियो में ये कहा था कि अगर कोई और दोस्त हैं तो वो भी लाजमी तौर पे कमेंट करें। तो ना सिर्फ उस वीडियो में बल्कि मजीद आने वाली जो वीडियो थी उनके नीचे भी दोस्तों ने कमेंट किए हैं कि उनको भी ये लेटर रिसीव हुए हैं। इट्स मीन के नादरा की तरफ से काफी ज्यादा रिस्ट्रिक्शन जो है ऐसी कंट्रीज के लिए बढ़ती जा रही हैं। इवन यहां तक कि यूके में किसी दोस्त ने अपने बच्चों के कुछ मामला पाकिस्तानी एम्बेसी कॉन्सुलेट्स के साथ किए और वो स्पेनिश पासपोर्टों के बिहाफ पे किए, तो उनको भी ये मसाइल का सामना करना पड़ा है। तो यहाँ पे मैं ये कहना चाहूंगा कि बच्चों के मामले में अगर नादरा या कोई ऐसा अदारा आपके साथ कोई प्रॉब्लम करता है तो आपके पास एक कानूनी जवाब मौजूद है कि जब तक वो 18 साल के नहीं होते बाई लॉ आप उनको मजबूर नहीं कर सकते कि वो पाकिस्तान की नेशनलिटी को छोड़ें। इस वजह से इस पे बिल्कुल भी आप जो है वो स्टैंड ले सकते हैं। जहां तक बात है आपकी अपनी, तो आपकी अपनी जो प्रॉब्लम है वो बिल्कुल जेन्युइन है। वो जो पाकिस्तान का कानून है 2 साल का और स्पेन का जो कानून है 3 साल का, उसके अंदर अंदर आपने लाजमी तौर पे ये कैंसिल करवानी होती है, तो उसकी वजह से आपको परेशानी का सामना
ہو سکتا ہے۔ اس کے بارے میں دوستوں میں یہ کہنا چاہوں گا کہ جن جن دوستوں کے انٹرویو آتے ہیں نادرا کے آفس میں تو لازمی طور پہ واپسی پہ آگے ویڈیو کے نیچے کمنٹ کر کے اپنا تمام ایکسپیرینس شیئر کریں، تاکہ جن دوستوں کی ابھی باری ہے یا جن کو لیٹر ریسیو ہو رہے ہیں اور ان کی ڈیٹس ہیں آپ کی ڈیٹ کے بعد، ان کو کچھ نہ کچھ جو ہے وہ آئیڈیا ہو کہ وہاں پہ جا کے ان کے ساتھ کیا کوشچننگ ہو سکتی ہے، کیا وہ وہاں پہ آپ کو کینسل کروانے کے لیے کسی جگہ پہ سائن کرواتے ہیں، کیا کرتے ہیں یا کوئی جرمانہ کرتے ہیں، تو اس کے بارے میں لازمی طور پہ آگاہ کیجیے گا۔ اس میں پریشانی کی بات اس وجہ سے نہیں ہے کہ بائی لا کوئی بھی ریسٹرکشنز یا بہت زیادہ آپ پہ وہ سختی نہیں کر سکتے، اس وجہ سے دوستوں پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے، کیونکہ کچھ دوستوں کی پریشانی جو ہے وہ کافی زیادہ بڑھ چکی ہے اور کافی زیادہ وہ کمنٹ کر رہے ہیں کہ اس کے بارے میں لازمی طور پہ کوئی نہ کوئی دوست جو آلریڈی جس کے ساتھ یہ ایکسپیرینس ہوا ہے وہ شیئر کرے۔ تو اب بات کرتے ہیں والدین کو اسپین کون آسانی کے ساتھ بلوا سکتے ہیں، اس پہ بھی کافی دوستوں کے کمنٹ آئے ہیں۔ یہاں پہ چند ایک چیزوں کا آپ نے خیال رکھنا ہے، اگر یہ چیزیں آپ کے ساتھ ہیں تو آپ اپنے والدین کو بہت آسانی کے ساتھ بلا سکتے ہیں۔ سب سے جو مین چیز دیکھی جا رہی ہے دوستوں والدین کو اپنے پاس بلوانے کے لیے، وہ یہ دیکھی جا رہی ہے کہ آپ جو ہے خود اکیلے کفیل ہوں اپنے والدین کے، یعنی کہ آپ کی میکسیمم اگر سسٹرز ہیں تو وہ بھی شادی شدہ ہوں، وہ اپنے اپنے گھروں میں ہوں، آپ کا کوئی اور بھائی نہ ہو، تو پھر آپ کے لیے جو ہے وہ بہت زیادہ آسانی ہو جاتی ہے اپنے والدین کو بلوانے کی۔ اگر آپ کے وہاں پہ بہن بھائی ہیں یا کوئی شادی شدہ ہیں یا کنوارے ہیں، یا لیکن آپ کا بھائی ہے کوئی نہ کوئی، تو پھر آپ کے لیے پرابلم ہوتی ہے، آپ کے والدین کا ویزا آسانی کے ساتھ نہیں لگتا۔ آپ جتنا بھی ان کو جو ہے وہ پروف دیتے ہیں کہ وہ آپ پہ ڈیپینڈ کرتے ہیں، لیکن ایسا ممکن بہت کم دیکھا ہے کہ وہ آپ ان کو بلوا سکیں۔ یہاں پہ یہ کیس بھی دیکھے ہیں کہ اگر تمام کے تمام بھائی جو ہے وہ باہر ہیں تو پھر بھی جو ہے وہ چانسز بڑھ جاتے ہیں، اور اگر ایک ہی کنٹری میں ہیں یعنی کہ اسپین میں ہی ہیں تو پھر مزید چانسز بڑھ جاتے ہیں۔ یہاں پہ آپ کو یہ بھی بتاتا چلوں کہ جب آپ نے یہ شو کروانا ہوتا ہے کہ آپ کے والدین آپ پہ ڈیپینڈ کرتے ہیں تو 2 سال تک کے بھی پروف وہ آپ سے مانگ سکتے ہیں، کفالت کے جو آپ ان کو رقم بھیجتے ہیں ہر مہینے، اس کا پروف آپ کے پاس ہونا چاہیے۔ آپ کا یہاں پہ رہائش جو ہے وہ کم سے کم اپنی ہونی چاہیے، اس کے ساتھ ساتھ آپ کا اچھا کام ہونا چاہیے، رہتا اچھا جو ڈکلیئر ہوتا ہو، اور باقی معاملات جو فائنینشلی ہے وہ آپ کے سٹرونگ ہوں گے تو آپ کا آسانی کے ساتھ یہ تمام معاملات ہو جاتے ہیں۔ تو یہی اس وقت تمام سچویشن ہے۔ جن جن دوستوں کو لوگوں کو میں جانتا ہوں جنہوں نے بڑی آسانی کے ساتھ اپنے والدین کو بلوایا، ان کی سچویشن سب سے مین جو تھی وہ یہی تھی کہ وہ اکیلے والدین کے بیٹے تھے اور انہوں نے اپنے بہاف پہ اپنے والدین کو اپنے پاس بلا لیا۔ اب دوستوں بات کرتے ہیں انگلینڈ پرائم منسٹر کا یورپین کے لیے ایک اہم اعلان۔ جیسے کہ کافی عرصے سے ہم سنتے آ رہے ہیں جو یوتھ موبلٹی پروگرام ہے اس کے بارے میں کہ یورپی یونین کافی زیادہ اصرار کر رہی ہے انگلینڈ کے ساتھ معاہدوں کے عوض یوتھ موبلٹی پروگرام سائن کرنے کا، تو اس میں کافی کامیابی حاصل ہو چکی ہے۔ اس میں اب جو یوکے کے پرائم منسٹر پہلے ہچکچا رہے تھے، ان کی طرف سے ایک اہم بیان آیا جس کا لنک نمبر 1 نیچے موجود ہے، آپ اس کو کلک کر کے خود بھی ریڈ کر سکتے ہیں۔ اس میں ان کا یہ کہنا ہے کہ ہم بالکل یوتھ موبلٹی پروگرام کی طرف جانا چاہ رہے ہیں اور ہم نے یورپی یونین کے ساتھ اس معاہدے کے لیے کافی طریقہ کار جو ہے وہ طے کر لیا ہے۔ جو ابھی ریسنٹلی میٹنگ سٹارٹ ہوئی ہے منڈے سے، اس میں کافی چیزیں جو ہیں زیر بحث آئیں گی، جس میں جبرالٹر بھی آئے گا۔ اسپین کے ساتھ تعلقات انگلینڈ کے بہت زیادہ ڈیپینڈ کرتے ہیں جبرالٹر پہ۔ اس کے ساتھ ساتھ یوتھ موبلٹی پروگرام جو ہے وہ اس کا کافی زیادہ عمل دخل رہے گا باقی تمام معاہدوں میں۔ تو بہت زیادہ امید ہے کہ یہ سائن ہو جائے گا، جس کے بعد جتنے یوتھ ہیں یوکے کے اور یورپی یونین کے وہ ایک دوسرے خطے میں جا کے کام کر سکیں گے، پڑھ سکیں گے، ایکسپیرینس لے سکیں گے۔ اب دوستوں بات کرتے ہیں ان پڑھوں کے لیے اسپین نیشنلٹی امتحان۔ یہاں پہ ایک چیز آپ نے بہت زیادہ ذہن میں رکھنی ہے کہ اب ایسا ممکن نہیں ہے کہ آپ اپنے ملک سے کوئی سرٹیفکیٹ بنوا کے لے آئیں، کسی اور ادارے سے سرٹیفکیٹ بنوا کے لے آئیں کہ یہ بندہ تو پڑھ ہے، یہ پڑھ لکھ نہیں سکتا، تو اس کو جو ہے بالکل بھی زبان اسپینش نہیں آ سکتی، تو اس لیٹر کے بہاف پہ آپ کی اسپین کی نیشنلٹی ہو جائے۔ ایسا ممکن نہیں ہے کیونکہ انہوں نے اس کا حل بھی نکال لیا ہے۔ اب انہوں نے جو دل یا
دوست ہے، اس کے لیے انہوں نے انسٹیٹیوٹ سروینتے نے ایک علیحدہ سے سیکشن بنا کے آپ کا امتحان اورال لینا شروع کیا ہے۔ اس پہ میں نے آلریڈی جب یہ تمام طریقہ کار شروع ہوا تھا ڈیٹیل کے ساتھ ویڈیوز بنائی ہیں جو اس چینل پہ موجود ہے۔ تو یہ یاد رکھیں کہ بالکل ایسا ممکن نہیں ہے، آپ نے لازمی طور پہ وہ امتحان دینا ہے جو ان پڑھوں کے لیے انہوں نے خاص طور پہ بنایا، تبھی آپ جو ہے وہ اسپین کی نیشنلٹی اپلائی کر سکتے ہیں۔ اگر کسی دوست کو اس ڈیٹیلز ویڈیو کے لنک نہیں ملتے، اس ویڈیو تک وہ نہیں پہنچ پاتے، تو مجھے کمنٹ کر سکتے ہیں، میں ویڈیو آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کر دوں گا۔ ملیں گے نیکسٹ ویڈیو میں نئی اپڈیٹ کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔